مولانا روم رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہر سے جب پانی بہ رہا ہو تو وہ نہر نہر کہلانے کی قابل ہوتی ہے، لیکن جب اس کا پانی خشک ہو جائے تو وہ ایک مٹی کا گڑا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ عام لوگ بھی ایسے ہی ہیں، یعنی دیکھنے میں تو انسان بہت زیادہ نظر آئیں گے، لیکن انسان وہی انسان کہلانے کے قابل ہے جو شہوت اور غصے کی صورت میں اپنے آپ پہ کنٹرول رکھنے والا ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں کہ اکثر لوگ جو دیکھنے کو ملتے ہیں تو یہ مرد نہیں ہے۔ فرماتے ہیں کہ ایک شخص اندھیری رات میں چراغ لے کر کچھ چیز تلاش کر رہا تھا، اس سے پوچھا گیا کہ تم کیا کر رہے ہو، تو وہ کہنے لگا کہ میں انسان تلاش کر رہا ہوں، انسان ڈھونڈ رہا ہوں، لیکن اتنا عرصہ ہو گیا ہے، اتنا مجھے عرصہ گزر گیا ہے، میں نے آج تک کوئی انسان نہیں پایا۔ لوگ بڑے حیران ہوئے، کہنے لگے کہ یہ بازار تو انسانوں سے مردوں سے بھرا ہوا ہے اور تم کو کوئی مرد نظر نہیں آ رہا، کوئی انسان نظر نہیں آ رہا۔ تو وہ بزرگ فرمانے لگے کہ میں جس شخص کی تلاش میں ہوں ان میں سے اس معیار پہ کوئی بھی نہیں اتر رہا، یہ سارے کے سارے اپنے غصے اور شہوت اور نفسانی لذات و خواہشات کے پجاری ہیں، یہ تو روٹی کے بھوکے ہیں اور یہ ساری چیزیں ان پر غالب ہیں اور یہ ان ساری چیزوں کے سامنے مغلوب ہے۔ تو انسان وہی انسان ہے کہ جو غصے میں بھی شریعت مطہرہ کو ہاتھ سے نہیں جانے دیتا، اور جب اس پر ایسی خواہشات کی جب کوئی کیفیت طاری ہوتی ہے تو اس میں بھی وہ رب کی حضور خشیت الہی کو مد نظر رکھتا ہے۔